हो सकता है, कुछ किसी के मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए। हजरत जिब्रील का حضرت جبریل کا یوں آنا جانا پار ہے، طالب و مطلوب کا، طالب و مطلوب کا اور ہے۔ حضرت جبریل کا یوں آنا جانا اور ہے۔ مطمئن حضرت دکھلائی گئی تھی کہ چھلکے، حضرت موسیٰ کو دکھلائی